تین بچے ہیں میرے اور کمانے والا میں ہی ہوں. اس منتھ کی ہمیں سیلری مل گئی ہے, اگلے منتھ یہ ہو سکتا ہے وہ ہمیں راشن دیں, کیونکہ ان کو اپنا نہیں پتا, ہمیں اپنا نہیں پتا کہ اگلے مہینے کیا ہوگا. ابھی فی الوقت تو پریشان ہے. میرا نام سمیع ہے, میں رائڈر ہوں, ڈلیوریز وغیرہ کرتا ہوں میں, اور مہینے کا 20-22,000 روپے کما لیتا ہوں. کو لاسٹ منتھ اپنا ریسٹورینٹ بند کیا تھا. ہمارے پاس اس وقت جو ہے 26 لوگ جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں, جن کی سیلریز آلموسٹ کوئی 6-1 لاکھ روپے کے قریب بنتی ہیں, اور یہ کافی زیادہ اماؤنٹ ہے ایک اس بزنس کے لیے, چھوٹے بزنس کے لیے جو اس وقت بند ہے, جس کی کوئی سیل نہیں ہو رہی ہے. جب سے یہ کرونا آیا تھا تب سے ڈلیوریز جو وہ 20% رہ گئی تھی. لاسٹ ڈے پہ یہ تھا کہ جب اوپن تھا ریسٹورینٹ تب صرف ایک ڈلیوری آئی تھی, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا. جس کے پاس بھی جاتے تھے وہ دور سے ہی چیز لیتا تھا, پاس نہیں آتا تھا, کہتے تھے ماسک پہنے, ماسک نہیں پہنا ہوا آپ نے, گلوز نہیں پہنے ہوئے. تو یہ ہے کہ جیسے جیسے یہ تھوڑے دن گزرتے گئے اسی طرح کام ہوتا گیا, کام ڈلیوریز لوگ منگوانا چھوڑ گئے, پینک ہو گئے لوگ, ڈرنا شروع ہو گئے کہ پتہ نہیں جو دینے آتا اس کو نہ ہو یا جو بناتا ہے اس کو نہ ہو. ابھی تو ہماری یہی دعا ہے کہ کام اوپن ہو, ہم کام کریں, تبھی ہمارے گھر کا خرچہ وغیرہ چلے گا. کتنی جلدی تو جاب ہمیں ملے گی نہیں کہیں پہ, اگر میں کہوں کہ میں کہیں اور جاب کر لوں گا تو وہ تو سب کچھ بند ہوا ہے. مجھے نہیں لگتا ہے کہ اگر ایسی سچویشن رہی تو 1-2 مہینے بعد ہم اپنے سارے امپلائیز کو ریٹین کر سکیں گے. تو اس سارے میں جو ابھی سچویشن چل رہی ہے اس میں ہمارے ساتھ جو ہے اور اتنے گھر ہیں جو چل رہے ہیں, اور اگر یہی سچویشن رہتی ہے تو وہ کیسے چلیں گے, یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے.